أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال سبحانه وتعالى والله جعل لكم من بيوتكم سكنا. اللہ رب العالمین احکم الحاکمین کی تعریف جو ساری کائنات کا خالق و مالک ہے، رحمتیں اور برکتیں ہوں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ سبحانہ وتعالی نے بشیر و نذیر بنا کر مبعوث فرمایا. اللہ سبحانہ وتعالی اپنی بے شمار رحمتیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائے. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله سبحانه وتعالى کے فضل و احسان سے ہم یہاں اس کے گھر میں کتاب و سنت کی باتوں کو سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کی یہ حاضری قبول فرمائے، اسے ہمارے حسنات میں اضافے کا اور آخرت کی نجات کا ذریعہ اور سبب بنائے. توفیق دے اللہ تعالی ہم سب کو کہ ہم جو کچھ سنیں اس پر ہمارا عمل ہو جائے، اور اللہ سبحانہ وتعالی ہر عمل اپنی رضا اور اپنی خوشنودی کے لیے کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. محترم بزرگوں اور بھائیوں، اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے بندوں کو بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے. اتنی نعمتیں اللہ نے بندے کو عطا فرمائی ہیں کہ بندہ نعمتوں کو شمار میں لانا چاہے تو ان کو گن نہیں سکتا. اللہ تبارک و تعالی رب العالمین کا فرمان ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اگر تم اللہ تعالیٰ کی اپنے رب کی نعمتوں کو گننا چاہو، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے. اگر کسی کو پوچھا جاتا ہے بھائی صاحب آپ نے کل کیا کھایا تھا، وہ سوچتا ہے، دماغ پر زور دیتا ہے، بلکہ آپ سے سوال کرتا ہے کل کون سا دن تھا، آپ اس کو بتاتے ہیں کل فلاں دن تھا. وہ دوسرا سوال کرتا ہے کل میں کہاں تھا، اس کے بعد اس کو یاد آتا ہے کہ اس نے کیا کھایا تھا. کل اللہ کی کیا کیا نعمتیں اس نے استعمال کیا، کل کیا کھایا وہ بھول گیا. سوچئے پیدا ہونے سے لے کر دنیا میں آنے سے لے کر بعد تک بندہ کتنی نعمتیں اللہ سبحانہ وتعالی رب العالمین کی استعمال کرتا ہے. لیکن بہت کم ایسا ہوتا ہے
کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نعمتوں پر ویسے شکر ادا کرے اللہ تعالیٰ کا جیسے شکر ادا کرنے کا حق ہے۔ ایک آدمی چھوٹا سا احسان کرتا ہے تو اس کا شکریہ بار بار ادا کرتا ہے، لیکن وہ رب العالمین جو بے شمار نعمتوں سے بندے کو نوازتا ہے، کیسی کیسی نعمتیں، پوری کائنات میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نعمتیں پھیلی ہوئی ہیں، پوری کائنات پہ بندہ غور کرے اور پوری کائنات میں غور کرنے کے ساتھ خود اپنی جان میں دیکھے، وفی انفسکم افلا تبصرون، انسان خود اپنی جان میں دیکھے، اپنے جسم میں دیکھے، اپنے نفس میں دیکھے، کیسی کیسی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے نعمتیں عطا فرمائی۔ سائنس نے ترقی کی ہے، سائنس نے کیمرہ بنایا، آنکھ جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بنائی ہے، آنکھ کو دیکھ کر، اس نعمت کو دیکھ کر لوگوں نے کیمرہ ایجاد کیا، لیکن آپ دیکھیں کیمرے کے اندر سیٹنگز ہیں، زوم اپ کا، زوم آؤٹ ہے، دور کا شاٹ لینا ہے، قریب کا شاٹ لینا ہے، حضرت کے چہرے کو بڑھا کر کے دکھانا ہے، حضرت کو دور سے دکھانا ہے، سیٹنگ ہوتی ہے کیمرے کی۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آنکھیں دی ہیں، کوئی سیٹنگ نہیں، ابھی میں یہاں دیکھ رہا ہوں، اپنے سامنے کوئی رکھی اور لکھی چیز کی طرف، اور اگلے لمحے میں دور دیکھ رہا ہوں، مجھے اپنا کوئی بٹن نہیں صحیح کرنا ہے کہ ابھی میں قریب دیکھ رہا ہوں، دور دیکھنے کے لیے بٹن گھمانا پڑے گا۔ کیسی کیسی نعمتیں، آنکھ کی نعمت آپ دیکھیں، زبان کی نعمت آپ دیکھیں، قوت سماعت جو اللہ نے عطا فرمائی، اور احساس ان نعمتوں کا حقیقی معنوں میں اس وقت بندے کو ہوتا ہے، اس وقت وہ احساس کرتا ہے جب کسی ایسے بندے کو دیکھتا ہے جو اس نعمت سے محروم ہے۔ یہ بصارت اللہ نے جو عطا کی ہے، یہ کتنی بڑی نعمت ہے، کس سے پتا چلے گا؟ جس کے پاس آنکھیں نہیں ہیں۔ ہم تھوڑی دیر کے لیے آنکھ بند کر کے کوئی کہے بیٹھنے کے لیے، کبھی کبھی ڈاکٹر دوائی ڈال دیتا ہے، کہتا ہے آدھے گھنٹے تک آنکھ بند رکھو، آدھے گھنٹے تک آنکھ بند رکھنا ہے؟ تھوڑی دیر تک کے لیے آنکھ بند ہم نہیں رکھ سکتے، اس آدمی کے بارے میں سوچئے جس کے پاس آنکھیں ہیں ہی نہیں، اس آدمی کے بارے میں سوچئے جو سن نہیں سکتا ہے، جس کو کوئی چیز سمجھانی ہو تو لکھ کر دینا پڑتا ہے، وہ آدمی جو بول نہیں سکتا ہے، اپنے معافی ضمیر کو بیان کرنے کے لیے جو وہ بیان کرنا چاہتا ہے، جو کہنا چاہتا ہے، اس کے لیے اشارے کرتا ہے، اس کے اشاروں سے آپ اگر اس کی ون تھرڈ ون فورتھ باتیں سمجھ سکتے ہیں تو باقی کی باتیں آپ کو سمجھ میں نہیں آتی، پتہ نہیں کیا بولنا چاہ رہا۔ کیسی کیسی نعمتیں اللہ نے عطا فرمائی، بندہ گننا چاہے، شمار کرنا چاہے، ان نعمتوں کو کاؤنٹ کرنا چاہے، نہیں گن سکتا۔ بندے کے لیے ضروری ہے کہ ان نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کرے، ان نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کرے جیسے شکر ادا کرنے کا حق ہے، اور جتنا زیادہ شکر ادا کرے گا، لئن شکرتم لازیدنکم، جتنا شکر ادا کرے گا اللہ سبحانہ وتعالی اور اضافہ فرمائے گا، مزید عطا کرے گا۔ تو میرے بھائیوں، مختصر یہ کہ اللہ تعالی کی عطا کی ہوئی نعمتوں میں سے ایک نعمت گھر ہے، گھر بہت بڑی نعمت ہے، گھر۔ ایک آدمی جس کے پاس گھر نہیں ہے، جو فٹ پاتھ پر زندگی گزارتا ہے، جو کبھی پارک میں سوتا ہے، کبھی ریلوے اسٹیشن پر لیٹ جاتا ہے، اس کی زندگی نہ اس کے نہانے کا کوئی ٹھکانا، نہ کھانے کا کوئی ٹھکانا، نہ کپڑے رکھنے کا اور سامان رکھنے کا کوئی ٹھکانا، اس کی زندگی کو آپ دیکھیں اور ایک اس بندے کی زندگی کو دیکھیں جس کے پاس گھر ہے۔ جب موسموں کی تبدیلی، کبھی گرمی ہو رہی ہے، کبھی سردی ہو رہی ہے، کبھی بارش ہو رہی ہے، ایک راستے پر رہنے والا جس کے پاس گھر نہیں ہے، اس کا کیا حال ہوتا ہے؟ اور موسم کی تبدیلی کی وجہ سے، موسم کی سختی کی وجہ سے اس آدمی کا کیا حال ہوتا ہے جس کے پاس گھر ہے؟ وہ کتنا آرام سے رہتا ہے۔ جو آدمی بے گھر ہے، وہ اپنی لائف آگے کسی کو اپنی زندگی میں نہیں لا سکتا، وہ شادی نہیں کر سکتا،
اس کی زندگی آگے نہیں بڑھ سکتی، لیکن جس کے پاس گھر ہے الحمدللہ کتنی بڑی نعمت ہے، اور جن کے خود کے گھر ہیں جو 11 مہینے اور 22 مہینے کے چکر میں نہیں رہتے، کرائے کے گھروں میں رہنے والوں کا حال بھی دیکھیے، ہر 11 اور 22 مہینے پر ایک ایگریمنٹ دو ایگریمنٹ ختم ہو جاتے ہیں، ٹینشن رہتا ہے، شفٹنگ کتنی بار شفٹنگ کرتے ہو یار، کیا کرے بھائی ہم رینٹ پر رہتے ہیں، اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے جس کو اللہ نے گھر عطا کیا، کتنی بڑی نعمت ہے، لیکن میرے بھائیو گھر حقیقی معنوں میں کون سا گھر گھر ہے، جس میں گرینائٹ ہو، جس میں ماربل لگا ہوا ہو، جس میں سارے کے سارے لیوش، سارے کے سارے لیوش جو ہیں آرٹیکلز اور آئٹمز موجود ہوں، بہترین قسم کا جو ہے ڈائننگ ٹیبل ہو، سونے کے لیے بہترین قسم کا بیڈ ہو، کھڑکیوں اور دروازوں پر کرٹن لگے ہوئے ہوں، وہ گھر بہترین گھر ہے یا وہ گھر بہترین ہے، یعنی یہ ساری نعمتیں تو ہیں، یہ سارے لیوش آئٹمز تو ہیں، یہ آرائش اور آسان آرام کی چیزیں تو ہیں، لیکن اس گھر میں دین نہیں ہے، کون سا گھر بہتر ہے؟ یہ ساری آسائشیں، یہ سارے آرام اور آسائش کی چیزیں تو ہیں گھر میں، لیکن ساتھ میں دین بھی ہے، ساتھ میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری بھی ہے، گھر چہار دیواری کا نام، سجا لینے کا نام، گھر اصل گھر کون سا ہے؟ سجا لیا اس کو گرینائٹ اور ماربل سے چمکا لیا، ساری آسانیوں کے سامان موجود ہیں، لیکن دین نہیں ہے اس گھر میں، گھر بنتا ہے ایک مسلمان کا گھر بنتا ہے، ایک اسلامی گھر بنتا ہے دین سے، اور اس کی شروعات ہوتی ہے گھر گھر والوں سے بنتا ہے، آدمی اکیلا چار دیواری میں تو رہتا نہیں ہے، وہ چاہتا ہے کہ میرا گھر بسے، میرے گھر میں کچھ لوگ رہے، میری فیملی ہو، میرا خاندان ہو، تو اپنے خاندان کو بڑھانے کے لیے سب سے پہلے وہ گھر والی لاتا ہے، گھر والی، جب گھر والی لائے تو یہاں بھی دین کو ملحوظ رکھے، ہاں آج تو لوگ سبھا کی پری ڈھونڈتے ہیں، سبھا کی پری ہونا، لاکھوں میں نہیں کروڑوں میں ایک ہونا، بہت خوبصورت ہونا، جنت کی حور ہونا، لیکن دین بہت کم لوگ دیکھتے ہیں، دین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تنکح المرأۃ لأربع، عورت سے چار وجوہات کی بنا پر، چار چیزیں دیکھ کر نکاح کیا جاتا ہے، تنکح المرأۃ لأربع، لمالها ولحسبها وجمالها ولدینها، چار چیزیں کیا ہیں؟ اس کا مال دیکھا جاتا ہے، مالدار گھرانے کی بچی ہے لڑکی ہے، حسب نسب دیکھا جاتا ہے، خاندان کیسا ہے، حسب نسب کیسا ہے، خوبصورت ہے کہ نہیں، وہ جمالیہ، اور آخر میں والدینہا، اس کا دین دیکھ کر نکاح کیا جاتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاظفر بذات الدین، تم دین دیکھ کر نکاح کرو اور کامیاب ہو جاؤ، دین دیکھ کر نکاح کرو، دینداری کے ساتھ مالداری ہے، دینداری کے ساتھ اچھا گھرانہ ہے، دینداری کے ساتھ خوبصورتی بھی ہے، کوئی بات نہیں، ایکسپٹیبل ہے، لیکن دینداری نہ دیکھی جائے اور باقی ساری چیزیں دیکھی جائے، اور یہ ساری چیزیں آپ دیکھیے، مال کی بات ہے، آج مال ہے تو کل نہیں، لوگ کہتے ہیں ہاتھ کا میل ہے، ابھی تیرے ہاتھ میں پھر کسی اور کے ہاتھ میں، مال آج ہے کل نہیں، آج سیٹھ ہیں کل غریب ہو سکتے ہیں، منٹوں اور سیکنڈوں میں ایسے ہاتھ جو اوپر رہتے ہیں منٹوں سیکنڈوں میں ایسے ہو جاتے ہیں،
مال کا کیا ہے؟ حسب نسب پر کسی کے گناہ سے، جرم سے، کسی کی غلط کاری سے بٹہ لگ سکتا ہے، خاندان حسب نسب بدنام ہو سکتا ہے، جمال آج ہے کل نہیں ہے۔ کسی حادثے کا شکار ہو گئی، جمال ختم ہو گیا۔ جیسے جیسے عمر بڑھتی جائے گی، بڑھاپے کی طرف رواں دواں ہوگی، خوبصورتی کا نام و نشان باقی نہیں رہے گا۔ ہاں، لیکن دین، اگر دینداری ہے، مالداری ختم ہو جائے تو بھی دینداری اگر ہے تو قناعت ہوگی، صبر ہوگا، اللہ پر توکل ہوگا۔ ساری چیزیں ختم ہو جائیں، دینداری اگر ہے، دین اگر ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نیک بیوی، دیندار عورت دیکھ کر نکاح کرو۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیندار عورت کو دنیا کی نعمتوں میں سب سے بہترین نعمت آپ نے قرار دیا۔ آپ نے فرمایا الدنیا کلھا متاع وخیر متاع الدنیا المرأۃ الصالحہ۔ دنیا ساری کی ساری ایک پونجی ہے، نہ پا اٹھانے کا مقام ہے، دنیا ایک متاع ہے، لیکن سب سے بہترین متاع اور دنیا کی سب سے بہترین پونجی اگر ہے تو نیک عورت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذکر کرنے والی زبان، شکر کرنے والا دل، اور وہ نیک عورت جو دینی اور دنیاوی معاملات میں تمہاری مددگار ہو۔ شکر کرنے والا دل، ذکر کرنے والی زبان، اور وہ نیک عورت جو دینی اور دنیاوی معاملات میں تمہاری مددگار ہو، ان خزانوں سے بہتر ہے، ان تمام خزانوں سے بہتر ہے جو لوگ جمع کر رہے ہیں۔ خزانوں سے بہتر نیک عورت کو بتلایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ تو گھر میرے بھائیوں جب بسائے اور گھر والی لائے، ہاں گھر والی لائے، دیندار اللہ والی، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم شادیاں کرتے تھے، کیسی عورتوں سے نکاح کرتے تھے، کیسی عورتوں سے شادیاں کرتے تھے، اور خاص طور سے ان والدین سے یا وہ باپ جن کو اللہ نے بیٹیاں عطا کی ہیں، بیٹی مدرسے سے فارغ، کسی جامعہ سے، کسی کلیہ سے فارغ، ایک عالمہ بچی ہے، توحید پرست بچی ہے، دیندار بچی ہے، سنت کی متبع ہے، لیکن اس کو کسی بے دین کے ساتھ اس کے ماں باپ جو ہے اس کا نکاح کرا دیتے ہیں، کسی مشرک کے ساتھ، کسی بدعتی کے ساتھ، اس لیے کہ وہ ہمارا رشتہ دار ہے، وہ بڑے گھرانے کا بچہ ہے، بچی کو خوش رکھے گا۔ اگر دین نہیں ہے، زندگی میں دین نہیں ہے، تو کوئی خوش نہیں رکھ سکتا۔ اگر دینداری ہے، دینداری ہے، حلال کمائے گا، جو کمائے گا کھائے گا کھلائے گا۔ لیکن آج اکثر ایسا ہوتا ہے، مرد حضرات لڑکے شادیاں کرتے ہیں تو بے دین لڑکی لاتے ہیں، تھوڑی کم خوبصورت ہوگی تو جنت کی حور تو ملنے والی ہے نا۔ دنیا کی عورتوں سے مقابلہ مت کرو، جنت کی حوروں کی امید رکھو۔ اگر تھوڑی کم خوبصورت ہے، اس کی سیرت دیکھو، صورت پہ نہ جاؤ۔ تو پہلا معاملہ گھر بسانے کا، اچھی عورت لائے، نیک عورت لائے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَظْفَرْ بِذَاتِ الدِّينِ، دینداری دیکھ کر تم نکاح کرو۔ گھر کو اچھا بنانا ہے تو گھر والی اچھی چاہیے۔ قرآن میں مثال نیک عورتوں کی موجود ہے، احادیث میں مثال نیک عورتوں کی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی عورتوں کی مثالیں موجود ہیں۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی طرح گھر کی اصلاح کے سلسلے میں ذمہ دار صرف مرد نہیں ہے یا صرف عورت نہیں ہے۔ مرد کہے کہ بھائی میں تو کام پر جاتا ہوں، میں تو کما کر لاتا ہوں، میں کیسے گھر کی اصلاح کروں۔ عورت کہے میں تو کھانا پکاتی ہوں، میں تو کپڑا دھوتی ہوں، میں تو بچوں کو سنبھالتی ہوں، میں کیسے گھر کی اصلاح کروں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو ذمہ دار قرار دیا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا
والرجل راع على اهل بيته والمرأة راعية على بيت زوجها وولده فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. ہر شخص ذمہ دار ہے اور ہر شخص سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں اللہ سوال کرے گا. مرد ذمہ دار ہے اس کے گھر والوں پر اور عورت ذمہ دار ہے. والمرأة راعية على بيت زوجها وولده, اپنے شوہر کے گھر پر اور شوہر کی اولاد پر وہ ذمہ دار ہے کہ وہ گھر بھی سنبھالے گی اور اولاد کو بھی سنبھالے گی. تو ذمہ داری مرد اور عورت دونوں کے اوپر ہے, دونوں گھر کی اصلاح کریں, دونوں گھر میں دینداری لانے کی دونوں کوشش کریں, دونوں جدوجہد کریں. جیسے دنیا کے معاملے میں کہا جاتا ہے کہ زندگی کی گاڑی کے دو پہیے ہیں, اسی طرح دین کے معاملے میں بھی جہاں مرد کی ذمہ داری ہے وہاں عورت کی بھی ذمہ داری. سب سے پہلی چیز میرے بھائیوں, گھر کی اصلاح کے سلسلے میں جو اجتماعی محنت ہونی ہے وہ یہ ہے کہ گھر والوں کے دین کا, ان کی تعلیم و تربیت کا, دینی تعلیم و تربیت کا خاص اہتمام کیا جائے. مسلمان کا گھر وہی گھر مسلمان کا گھر ہے جس میں تربیت ہوتی ہو, دینی تعلیم کا, تربیت کا انتظام ہو. یہ ذمہ داری ہے ہماری. اللہ تعالیٰ کا فرمان میں نے پڑھا آپ کے سامنے, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اے ایمان والو اپنے آپ کو, اپنے اہل و عیال کو ایک آگ سے بچاؤ. کون سی آگ؟ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے. خود بھی بچو اس آگ سے اور اپنے اہل و عیال کو بھی اس آگ سے بچاؤ. کون سی آگ؟ جس کا ایندھن جو بھڑکائی جائے گی, جو دہکائی جائے گی, تو اس میں کیروسین, پیٹرول, لکڑی, کوئلہ نہیں ہوگا. اس کو اللہ تعالیٰ بھڑکائے گا تو انسانوں اور پتھروں سے بھڑکائے گا. وقودھا الناس, اس کا فیول جو ہوگا, وقودھا الناس والحجارہ, اس کا فیول انسان اور پتھر ہوں گے. اس کا فیول, اس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے. اس آگ سے خود بھی بچو اور اپنے اہل و عیال کو بھی بچاؤ. علی رضی اللہ عنہ, علی بن ابی طالب اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں, کو انفسکم و اہلیکم نارا کا معنی ہے علمو انفسکم و اہلیکم الخیر, کہ خود بھی خیر سیکھو, خود بھی خیر سیکھو, دین سیکھو, اپنی اولاد کو بھی دین سکھاؤ. آج فرصت ہی نہیں ہے. ابا ہفتے میں ایک دن بچوں کو نظر آتے ہیں. بچوں کو جب سمجھداری آتی ہے تو اونلی سنڈے, ڈیڈی جو ہے پپا اونلی سنڈے ملتے ہیں. تو بچہ پوچھتا ہے ہو از دس سنڈے انکل, پورا ہفتہ تو دکھتے نہیں ہیں, ایوری سنڈے ان کی ملاقات ہوتی ہے, موقع ہی نہیں ہے. آج کمائی کے چکر میں دنیا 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 دنیا, صبح دنیا شام دنیا, اولاد کی خبرگیری کی فرصت نہیں ہے, گھر والوں کی خبرگیری کی فرصت نہیں ہے. بچوں کو ایمان کی بنیادیں سکھائی جائیں, بچوں کو اسلام کی بنیادیں بتائی جائیں, بچوں کے لیے فکر کی جائے کہ وہ شرک سے بچیں. ان کو اعلیٰ تعلیم دلا رہے ہیں ہم, ان کو دنیا کی ترقی کے سامان لا کر ہم دے رہے ہیں, ان کے بہترین کھانے کا, بہترین لباس کا, بہترین سواری آنے جانے کے لیے سب کچھ انتظامات ہیں. وہ چیز جو ان کو جہنم کی آگ سے بچائے گی اس کے لیے ہم کو اتنی فکر نہیں ہے. تو خود بھی دین سیکھیں. ابراہیم علیہ السلام توحید پرستوں کے امام ہیں, توحید کو پھیلا رہے ہیں, توحید کے لیے آگ میں گر رہے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں, وجنبنی وبنیا ان نعبد الاصنام, اللہ مجھ کو اور میری اولاد کو اسنام پرستی سے, شرک سے محفوظ فرما. ہم کبھی یہ دعا کرتے ہیں؟ ہم اگر توحید پرست ہیں, وہ تو توحید پرستوں کے امام ہیں, توحید کی تبلیغ اور دعوت دے رہے ہیں, تبلیغ کر رہے ہیں, لیکن گھبراہٹ ہو رہی ہے, شرک سے ڈرتے ہیں. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شرک سے ڈر لگتا ہے.
لیکن ہمارے گھرانے میں، عقیدے میں، عمل میں، اقوال میں الشرک موجود ہے، لیکن ہم کو شرک سے ڈر نہیں لگتا، ہم اپنی اولاد کو شرک سے ڈراتے نہیں۔ اس لیے ضروری ہے خود بھی ہم علم سیکھیں، دین سیکھیں، اور اپنی اولاد کو بھی دین سکھائیں، جیسا کہ علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اس قول کا، اللہ کے اس فرمان کا یہ مطلب ہے، علموا انفسکم واہلیکم الخیر۔ اس طرح گھر میں خیر آئے گا، اس طرح گھر میں خیر آئے گا جب ہم گھر میں دین سیکھیں گے، سکھائیں گے، گھر کی اصلاح اس طرح ہوگی۔ اور اس گھر کی اصلاح کا سلسلہ جو ہے عقائد کی اصلاح سے ہونا چاہیے، توحید سے ہونا چاہیے۔ لقمان کا قصہ قرآن میں محفوظ ہے، لقمان اپنے بچے کو نصیحت کر رہے ہیں، وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ، اے میرے بیٹے شرک مت کرنا۔ نصیحت کی شروعات کس چیز سے ہو رہی ہے؟ اے میرے بچے شرک مت کرنا، اس لیے کہ شرک سب سے بڑا ظلم ہے۔ اللہ کے نبی چھوٹے سے صحابی کو، آپ کے چچاداد بھائی ہیں عبداللہ ابن عباس، چھوٹے سے صحابی کو سکھا رہے ہیں، اذا سألت فاسأل اللہ، اذا استعنت فاستعن باللہ۔ بہت سارے کلمات آپ نے، بہت ساری باتیں آپ نے سکھائیں، ان میں کیا باتیں تھیں؟ سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا سألت فاسأل اللہ، جب سوال کرے اللہ سے سوال کر، اذا استعنت فاستعن باللہ، جب مدد مانگے تو اللہ سے مدد مانگ۔ اور جان لے اس بات کو کہ ساری امت مل کر تجھے نفع پہنچانا چاہے، نہیں پہنچا سکتی ہے نفع مگر اتنا جتنا اللہ نے تیرے لیے لکھ دیا ہے۔ ساری امت مل کر نقصان پہنچانا چاہے، نہیں پہنچا سکتی ہے نقصان مگر اتنا جتنا اللہ نے تیری تقدیر میں لکھ دیا ہے۔ آپ دیکھیے چھوٹے چھوٹے بچوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم توحید سکھا رہے ہیں، اپنے نواسے کو سکھایا آپ نے کہ رات میں جب اٹھو اللہ تعالیٰ سے مانگو، وتر پڑھو تو اللہ تعالیٰ سے مانگو، انہو لا یدل من والیت ولا یعز من عادیت۔ یہ دعائیں، یہ توحید جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چھوٹے چھوٹے صحابہ کو سکھائی۔ لہذا ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی اولاد کی صحیح تربیت کریں، گھر میں ہم علم کو سیکھیں، خود گھر والوں کو سکھائیں، توحید سکھائیں، اور شرک سے بچانے کی کوشش کریں۔ اس لیے کہ مشرک، جس آگ سے بچنے کا اللہ تعالی ہم کو حکم دے رہا ہے، اگر ہمارے عقیدے میں شرک ہے تو انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ تعالی نے مشرک کے لیے جنت کو حرام قرار دیا۔ یہ ہونا چاہیے، اللہ تعالی ہم کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پھر اعمال بھی، مردوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ فرض نماز، پانچ نمازیں جو اللہ نے فرض فرمائی ہیں، ان کو مسجد میں ادا کریں۔ عورتوں کے لیے اجازت ہے، عورتوں کے لیے سب سے بہترین ان کی نماز گھر کے اندر پڑھی جانے والی نماز، ان کو اجازت ہے، ان کے شوہر اگر انہیں اجازت دیں تو وہ مسجد میں آ سکتی ہیں، لیکن بہترین مقام ان کے لیے گھر ہے۔ اور مردوں کے لیے فرض نماز پڑھنے کا مقام گھر نہیں ہے، مردوں کے لیے فرض نماز پڑھنے کا مقام مسجد ہے۔ مسجد میں آئیں، جماعت کے اندر حاضری دیں، جماعت کے ساتھ نماز پڑھیں، اور فرض نماز کے بعد جو بقایا تطوعات ہوں اس کو گھر پر جا کر پڑھیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر مسجد سے بالکل لگا ہوا تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرض کے علاوہ سنتیں گھر میں جا کر پڑھا کرتے۔ اجعلوا فی بیوتکم من صلاتکم، اپنی نمازوں کا کچھ حصہ، نمازوں میں سے کچھ نماز اپنے تم گھروں میں پڑھا کرو۔ ولا تتخذوها قبورا، قبرستان مت بناؤ گھر کو، اس لیے کہ قبرستان میں نماز نہیں پڑھی جاتی ہے، تم گھر میں نماز پڑھو۔ فرض کے علاوہ سنتیں، فرض کے علاوہ نوافل، فرض کے علاوہ تطوعات تم گھر میں آ کر پڑھو۔ ہاں، تاکہ میڈم کو بھی خبر لگے، میڈم بھی جو ہے وہ اٹینشن ہو جائے کہ ابھی حضرت آئے ہیں فرض پڑھ کے، ہم سے سوال کریں گے آپ نے پڑھی کہ نہیں پڑھی۔ چھوٹا بچہ یہاں وہاں گھوم رہا ہو، ہمارے تطوعات، ہمارے نوافل کو دیکھے، ہمارے برابر میں آ کر کھڑا ہو جائے، ہم ہاتھ باندھے تو ہاتھ باندھے، ہم رکو کریں تو رکو کریں، ہم سجدہ کریں تو سجدہ کریں، اس طرح بچوں کی تربیت بھی ہوتی رہے۔
تو فرض کے علاوہ نمازوں کو جو ہے وہ گھروں میں ہم پڑھا کریں. اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں, میں مختصر کر رہا ہوں. اسی طرح گھر کی اصلاح کے لیے ضروری ہے کہ گھر میں اللہ کا ذکر ہو, گھر میں قرآن کی تلاوت ہو. اللہ کے ذکر سے, کلام اللہ کی تلاوت سے ہمارے گھر مزین ہوں. ایک دور تھا مسلمانوں کے گھروں سے صبح صبح تلاوت کی آواز آتی تھی, بوڑھیاں بوڑھے بزرگ لوگ اللہ کے کلام کی تلاوت کرتے تھے. راستے سے گزرو تو آواز آتی تھی کہ مسلمان کا گھر ہے, اس میں تلاوت ہو رہی ہے. لیکن آج مسلمانوں کے گھروں میں تلاوت نہیں, تلاوت کی آواز کہاں آتی ہے؟ آج تو میوزک کی آواز آتی ہے, آج گانوں کی آواز آتی ہے. آج اتنا منہمک ہو چکا ہے سوشل میڈیا اور اس طرح کی چیزوں میں کہ قرآن کی تلاوت بھول گیا, ذکر و اذکار بھول گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مثل البیت الذی یذکر اللہ فیہ والبیت الذی لا یذکر اللہ فیہ. وہ گھر جس میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے اور وہ گھر جس میں اللہ کا ذکر نہیں ہوتا ہے. مثل الحی والمیت, زندہ اور مردہ کی طرح ہے. جس میں ذکر ہوتا ہے وہ زندہ کی طرح ہے, اور جس میں ذکر نہیں ہوتا ہے وہ مردہ کی طرح ہے. مردہ کسی کام کا ہوتا ہے کیا؟ اور یہاں ذکر سمجھ لیجئے, ذکر کس کو کہا گیا ہے؟ ہو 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 کرنے کو ذکر نہیں کہا گیا ہے. بہت سارے ذکر آج مسلمانوں میں موجود ہیں. کچھ لوگ ہو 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 کر کے ذکر کرتے ہیں, کچھ اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو کر کے ذکر کرتے ہیں. ہمارے دور میں, ہم جب جہالت کے دور میں تھے تو ہم بھی یک ضربی دو ضربی ضربے مارا کرتے تھے, اللہ ہو اللہ ہو. بہت اس طرح کی ضربے ہم نے ماری ہیں, اللہ نے بچا لیا الحمدللہ. ہاں ایسے اٹھاتے تھے یہاں سے گردن اور ادھر پٹکتے تھے, لا الہ الا اللہ. آپ دیکھیں بیٹھے رہتے ہیں, پورا جمکٹا لگائے اندھیرا کر لیتے ہیں اور عجیب عجیب طرح کے جھٹکے مارتے رہتے ہیں. ہو ہو, یہ ہو کون سا ذکر ہے بھائی؟ نبی نے تو اللہ اللہ کا ذکر بھی نہیں سکھایا. نبی نے اللہ کا نام لینا سکھایا تو کوئی اللہ کی صفت کو ساتھ میں بیان کر کے سکھایا, سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر اللہ اللہ کا کوئی ذکر نہیں سکھایا. تو ذکر کے معاملے میں بھی مولانا ذکر کرنے کا بول کے گئے, 1000 دانے کی تسبیح لے کے بیٹھو یا وہ کاؤنٹر لے کے بیٹھو, کھاٹ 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 9999, ایک اور پڑھو تو 10,000 ہو گئے. اللہ کے نبی نے 100 سے زائد کوئی گنتی نہیں بتائی. 100 مرتبہ استغفر اللہ اللہ کے نبی نے سکھایا, 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, یہ 100 مرتبہ اللہ کے نبی نے سکھایا. اور جو پڑھ لے گا آسیب سے, جادو سے, ہر طرح کی تکلیف سے, شیطان کے مکر و فریب سے 100 مرتبہ پڑھ لیا, دن بھر میں بچ جائے گا. آج کہاں ذکر ہے, کہاں قرآن کی تلاوت ہے؟ ایسی کتاب ہے کہ ہر حرف پر اللہ تعالیٰ ایک ایک نیکی عطا کرتا ہے اور ایک نیکی 10 کے برابر ہے. ایک نیکی 10 کے برابر ہے ایک ایک حرف پر. اور اللہ کے نبی نے فرمایا, میں نہیں کہتا الف لام میم ایک حرف ہے, الف ایک حرف ہے, لام ایک حرف ہے, میم ایک حرف ہے. ہاں اور آپ دیکھیے, قرآن پڑھتے پڑھتے بدبختوں کا نام آتا ہے تو بھی ثواب ملتا ہے. آپ ایسے شیطان بولیں, ابلیس بولیں, فرعون بولیں, لوگ کہیں گے کیا ہو گیا تجھ کو, ان بدبختوں کے نام کیوں لے رہا ہے؟ لیکن قرآن پڑھتے پڑھتے فرعون آئے گا تو 50 نے کی, ابلیس آئے گا تو 50 نے کی, شیطان آئے گا تو 50 نے کی, اور نبی کا بڑا دشمن ابو لہب آ جائے گا اس کا نام تو 60 نے کی. اب قرآن میں وہی ڈھونڈتے نہیں بیٹھنا, وہی ڈھونڈ رہے, فرعون پڑھ لے, شیطان پڑھ لے, ابلیس پڑھ لے. ارے پڑھتے پڑھتے آ گیا تو ثواب ملے گا. مولانا ہاں بتا کے گئی, اب وہی ڈھونڈ رہا ابلیس کدھر ہے, 50 دیکھی. میرے بھائیو یہ اللہ کی کتاب ہے, اس کی تلاوت گھر میں ہونی چاہیے. خود بھی پابند بنے اور اولاد کو بھی پابند بنائے. اور خاص طور سے آج پھونک جھاڑ کا دور ہے میرے بھائی, آج پھونک جھاڑ کا دور ہے. کچھ نہ کچھ مسلمانوں میں پریشانیاں. مولوی صاحب ایم آر آئی کرایا, مولوی صاحب ای سی جی کرایا, مولوی صاحب یہ کرایا وہ کرایا, کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا.
کچھ تو بھی اوپر کا ہے مولانا. اچھا اوپر کا ہے تو پھر اوپر سے چترانا قرآن, اوپر سے چترینا سنت. جو بھی اوپر کا ہے اس کا علاج کتاب و سنت میں موجود ہے. دعائیں پڑھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی, اذکار پڑھ اللہ کے نبی کے بتائے ہوئے, صبح و شام کے اذکار کی پابندی کر. ایک دعا, صرف ایک دعا, بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم, صبح تین بار اور شام کو تین بار پڑھ لیتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ضمانت لی ہے آسمان و زمین کی کوئی چیز نقصان نہیں پہنچائے گی, آسمان و زمین کی کوئی چیز نقصان نہیں پہنچائے گی اگر اس دعا کو صبح تین بار اور شام تین بار پڑھتا ہے. شام کو کہتا ہے اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق, اللہ نے جتنی بھی چیزیں پیدا کی ہیں, جتنی بھی اللہ کی مخلوقات ہیں, ان کے شر سے محفوظ ہو جائے گا. لیکن اس کو 2500 روپے دے کر پھونکوانا یہ اچھا لگتا ہے. مولوی صاحب پھونک مار کو جاؤ, پانی پہ پھونک دو, کچھ لکھ کو دے دو, ہاتھ پہ باندھتا ہوں. پڑھنے کو نکو بولو, پڑھنے کو نہیں بولو بھائی. آپ 1000 لے جاؤ, 1500 لے جاؤ, 2000 لے جاؤ, پھونک مار کے جاؤ, بس پھونک مار دو, بس ایک پھونک میں تمہاری ہم اچھے ہو جانا, پڑھنے کو مت بتاؤ. ہاں یہ ہے حال آج مسلمانوں کا. کیسے گھروں کے اندر برکت آئے گی, کیسے گھروں کے اللہ کا ذکر نہیں گھر میں, کلام اللہ کی تلاوت نہیں گھر میں, ذکر و اذکار نہیں گھر میں, کیسے برکت آئے گی. اللہ تعالی ہم سب پر رحم فرمائے. اسی طرح گھر میں سے بری چیزوں کو نکالنا, تصویریں گھر میں ہوتی ہیں, فالتو کی تصویریں, بیجا تصویریں, یہ میری پہلی برتھ ڈے کی تصویر ہے, یہ دوسری برتھ ڈے کی تصویر ہے, یہ 10 سال کا تھا اس وقت کی تصویر ہے, یہ میری شادی ہوئی اس وقت کی تصویر ہے, یہ اینیورسری کی تصویر ہے, یہ ہم لوگ پکنک پہ گئے. تصویر تو آج بلوے عامہ ہے. ابھی باہر نکلیں مولانا ایک فوٹو لینے دیو نا. ارے بھائی لائیو تیرے سامنے کھڑا ہوا ہے, فوٹو لے کے کیا کرے گا, لائیو موجود ہے. اتنا بلوا ہے, اللہ رحم فرمائے. ادھر جا رہا ہے تصویر, ادھر جا رہا تصویر. ابھی شیخ بتا رہے تھے رمی کر رہا ہے, کنکری مار رہا ہے, تصویر لے رہا ہے, حرم میں جا کے دعا کر رہا ہے, ایکٹنگ کر رہا ہے دعا کی. دعا کیا کر رہا ہے, کیمرا کسی کو دے رہا ہے, ایکٹنگ کر رہا ہے, فوٹو کھینچوا رہا ہے. مولوی بھی بےچارے پریشان ہیں, مولانا ایک تصویر لینے دو, ذرا گروپ میں ایک تصویر لینے دو. کیا کریں مولوی لوگ بےچارے, ایک لڑکا میرے سامنے بیٹھا ہے اور مجھ کو کہتا ہے مولانا میں نے آپ کی 44 فوٹو لیا ہوں, 44, اس میں سے جو اچھی لگے گی وہ رکھوں گا, باقی ڈیلیٹ کر دوں گا. میں نے کہا مجھ کو تو خبر, میرے فرشتوں کو خبر ہوئی کہ نہیں پتا نہیں, مجھ کو تو خبر نہیں 44 فوٹو لے لیا اور بیٹھا ہوں میں اس کے ساتھ چائے پی رہا ہوں. اللہ رحم فرمائے. یہ بلوا بڑا, بہت بلوا عامہ سمجھیے اس کو, آپ فتنا سمجھیے اس کو. اللہ ہماری حفاظت فرمائے. تو گھروں کے اندر تصویریں ہونا, بیجا تصویریں, اخبار آ رہے ہیں, بد اخلاقی والی کتابیں آ رہی ہیں, بے شرمی اور بے حیائی والی تصویریں آ رہی ہیں, اور اخبار ہم بھی پڑھ رہے ہیں. ہاں سارے جہاں کا درد ہمارے ہی سر میں ہے. سب سے پہلے صبح ٹینشن رہتا ہے اخبار کا, دروازے کے لاک کے اوپر ہاں اخبار رکھ کے گیا کہ نہیں گیا, نہیں گیا اخبار رکھ کے تو بےچارہ اوپر نیچے, کلام اللہ کے لیے اتنا بے چین نہیں ہوتا ہے. پھر اخبار میں تصویریں, بد اخلاقی والی چیزیں, اور مولانا صاحب آتے ہیں تو اسی اخبار کو بٹھا کر اس پہ کھانا کھلاتا ہے, اور مولانا کی بےچارے کی ذرا سی نظر چکی, کیا دیکھ رہی مولانا, آپ ہی نے تو انتظام کر کے دیا ہے دیکھنے کا. بھائی یہ ساری خرافات, تصویریں گھروں کے اندر, خرافاتیں گھروں کے اندر, اور موسیقی کے آلات, میوزیکل انسٹرومنٹ آج تو ہر جیب کے اندر ہے, میوزیکل انسٹرومنٹس, اس میں میوزک ٹیون رکھا ہوا ہے. کچھ لوگ بےچارے بتانا چاہتے ہیں ہم لوگ ہندوستانی ہیں تو لگتے ہیں سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا, اور وہ نماز میں کھڑے ہیں امام صاحب کے پیچھے مائک سے آواز جو اسپیکر میں جا رہی ہے سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا. مدینہ کی مسجد میں ایک صاحب نماز پڑھ رہے ہیں, ہندوستانی ہیں, اور نماز پہلی صف میں پڑھنے کا شوق ہے اور گانے کی ٹیون رکھنے کا بھی شوق ہے. وہ مدینہ کی مسجد سے آواز آ رہی ہے ہندی گانے کی, ٹیون بج رہی ہے. گھر میں انسٹرومنٹس, میوزیکل انسٹرومنٹس. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن سے روکا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جن کو آداب کا سبب بتایا, آپ نے فرمایا فی ہذہ الامتی خصب و مسخ و قصب, اس امت میں لوگوں کے چہرے بدل دیے جائیں گے,
لوگوں کو دھسا دیا جائے گا، چہرے بدل دیے جائیں گے اور پتھروں کی بارش ہوگی اس امت کے لوگوں پر۔ ایک شخص نے پوچھا مسلمانوں میں سے، اللہ کے رسول یہ کب ہوگا؟ آپ نے فرمایا اذا ظہرت الخینات والمعازف وشربت الخمور، جب گانے بجانے کے آلات ظاہر ہو جائیں گے، شرابیں پی جانے لگے گی، شرابیں لوگ پئیں گے، اس وقت میں اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے عذاب آئے۔ اسی طرح گھروں کے اندر میرے بھائیوں تمائم ہوتے ہیں، کچھ چیزیں لٹکی ہوئی ہوتی ہیں، وہ ہرے کپڑے کے اندر ادھر ناریل ہے، یہ لال کپڑے کے اندر ادھر کچھ اور ہے، ہاں، اور اس کو یہ خیال ہوتا ہے، اس کا عقیدہ ہوتا ہے کہ وہ ہرے کپڑے میں بدھا ہوا ناریل اور یہ لال کپڑے میں بدھا کچھ اور، یہ مجھ کو بلا سے بچائے گا۔ ارے وہ اپنے آپ کو سڑنے سے نہیں بچا سک رہا ہے، سڑ گیا وہ ناریل، وہ تجھے بلا سے بچائے گا۔ بڑی بڑی فریمیں لگی ہوئی ہیں دکان و مکان کی خیر و برکت کے لیے، کہیں کعبۃ اللہ کا دروازہ لٹکا ہوا ہے، پلاسٹک کا دروازہ کعبۃ اللہ کا، مینوفیکچرر بےچارے کروڑ پتی بن گئے۔ میں نے کہا دروازہ کیوں لٹکاتا ہے بابو، پورا کعبہ لٹکا لا کر کے اور اٹھا لے، کبھی نیچے رکھ کے طواف کر لے اس کا، کبھی اس کے سامنے نماز پڑھ لے، یہ پلاسٹک کا یہ ٹکڑا تجھے برکت دے گا۔ آج مسلمانوں کا حال دیکھو، لیمو لٹکا رہے ہیں، لیمو مرچی، اور لیمو مرچی کا کرنٹ جو ہے نا، جب تازہ رہتا ہے تب بھی کرنٹ نکلتا ہے، اور باسی ہو جاتا ہے، سوکھ جاتا ہے تو اور زیادہ کرنٹ نکلتا ہے، لٹکا رہا ہے۔ جب سوکھا پھینکا تو لوگ کہتے ہیں اس کے قریب سے نہیں جانا، بلا چپک جائے گی، اس کو کھنل دیا بغیر تو آپ جو ہے برباد ہو جائیں گے۔ ارے یہ مسلمانوں کا عقیدہ ہے۔ تو میرے بھائیوں اس طرح کی بہت ساری چیزیں آج مسلمانوں کے گھروں میں لٹکی ہوئی ہیں، کوئی لا کر کے نال لٹکاتا ہے، نال گھوڑے کی نال معلوم ہے نا، جانور کے پیر کے نیچے ہوتی ہے، اور وہ مارکیٹ میں 10 روپے میں کب آتی ہے بکنے کو؟ جب وہ گھوڑے کو پھسلنے سے، جانور کو پھسلنے سے نہیں بچا پاتی ہے، گھس جاتی ہے، اکھاڑ کے اس کو مارکیٹ میں 10 روپے میں بیچا جاتا ہے، وہ نال جو اس کو اس جانور کو پھسلنے سے نہیں بچا سکتی ہے، اس کو لا کے دروازے میں لٹکاتا ہے، نو انٹری فار بلاس، نو انٹری فار مصیبت۔ دیکھیے یہ مسلمان ہے، اللہ کے نبی نے ان تمام چیزوں کو شرک فرمایا۔ آپ نے فرمایا من تعلق شیئن وکیل الی، جو کوئی چیز لٹکاتا ہے اس پر عقیدہ رکھتا ہے کہ اس سے فائدہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اسی کے حوالے کر دیتا ہے۔ اور آپ نے فرمایا من علق تمیمتن فقد اشرک، جس نے کوئی چیز لٹکائی اس نے شرک کیا۔ اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں جو میرے بھائیوں ہمیں گھر سے اپنے برائیوں کو نکالنا ہے۔ اور ایک دو چیزیں اور آپ کو بتا کر کے اپنی جگہ میں لے رہا ہوں، جب بھی گھر میں داخل ہوں تو سلام کریں، گھر میں داخل ہوتے وقت اگر آپ سلام کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ پر بھی برکت کا نزول ہوگا اور گھر والوں پر بھی برکتیں اتریں گی۔ سلام کریں، ہائے ہیلو نہیں، گڈ مارننگ گڈ آفٹر نون نہیں، السلام علیکم۔ ہمارا سلام دیکھیں کتنا اچھا ہے، کسی مصیبت زدہ کو بھی آپ سلام کرو، جس کے گھر میں رات کو 2 لاکھ روپے کی چوری ہو گئی ہے، آپ اس کو صبح میں کہو السلام علیکم، وہ کہے گا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، خوش ہو جائے گا، رحمتوں اور برکتوں کی دعا کر رہا ہے۔ لیکن اس کو کہو گڈ مارننگ، ارے کھا گڈ مارننگ یار، رات کو 2 لاکھ کی چوری ہو گئی، دس از ناٹ گڈ مارننگ فار می، دس از اے ویری بیڈ مارننگ۔ آپ دیکھیے ہمارا سلام کتنا اچھا ہے، لیکن سلام کو چھوڑ کر آج ہم نے کیا کیا اختیار کر لیا، ملے تو سلام، چلے تو اللہ حافظ، چلے تو خدا حافظ، نہیں بھائی، ملے تو بھی سلام اور چلے تو بھی سلام، السلام علیکم۔ گھر میں داخل ہوتے وقت ہاں، گھر کا ذمہ دار بھی سلام کرے، دروازہ کھٹکھٹا رہا کون ہے؟ میں ہوں بول کے سیدھا اندر، دنیا کو سلام کر رہا ہے، اس کو سلام پھیلا رہا ہے، اس کو سلام پھیلا رہا ہے، میسیجز میں سلام پہ سلام ڈال رہا ہے، دنیا کو سلامتی کی دعائیں دے رہا ہے، گھر والے میرے کو کیا ضرورت ہے سلام کرنے کی، میرا گھر ہے۔ ارے واہ، تیرے گھر والے اس بات کے حقدار نہیں کہ تو ان پہ سلامتی کی دعا کرے؟ نہیں، ایسے ہی جا رہا ہے گھر میں، اور بچے کو دیکھ کے چلاتا ہے، اے میرے کو دیکھ کے سلام کیوں نہیں کیا؟ اور بچہ بےچارا ایل ای ڈی مسجد میں آ کے مکتبے میں پڑھتا ہے، وہ پیار سے بولتا ہے ابا ہمارے استاد سکھائے جو گھر میں آتا نا وہ سلام کرے، اے ٹانگ جتنا ہو کے مجھ سے بات کرتا ہے، اس کو علم نہیں ہے بےچارے کو، لیکن روب کس پہ جھاڑتا ہے؟ چھوٹے سے بچے پر، جس کو اس سے زیادہ علم ہے۔ تو گھر میں جائیں تو سلام کریں، ہاں، اور اس کے علاوہ اجازت لے کر جائیں، اگر گھر میں ماں بھی ہو، گھر میں ماں رہتی ہو، بہن رہتی ہو،
تو بھی اجازت لے کر جائے، کھنکھار کر جائے، دروازہ کھٹکھٹا کر جائے، اجازت لے کر جائے، یہ آداب میں سے. کسی کے گھر جائے تو دادا کی طرح سامنے کھڑا نہ ہو جائے، السلام علیکم، دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں ایسے کھڑے ہو جاتے سامنے، ارے کوئی سامنے سے آ رہا ہے، کس حال میں ہے، کیا ہے، آپ ایک طرف ہٹ کے کھڑے ہو جائیں اور دروازے پہ نوک کرتے جائیں گے، آتا کہ نہیں باہر. ایک بار آپ نے کھٹکھٹایا، دو بار کھٹکھٹایا، تین بار کھٹکھٹایا، اس کے بعد اگر نہیں کھل رہا ہے تو دروازہ توڑنے کی تیاری مت کیجیے، آپ گھر چلے جائیں. یہی شریعت ہے، یہی ہمارا دین ہے. اسی طرح میرے بھائیوں، ایک دو باتیں اور، کھانے کھاتے پیتے وقت بسم اللہ کہنا، ہاں بسم اللہ کہنا. جب کھاتے وقت بسم اللہ ہم کہتے ہیں اور گھر میں داخل ہوتے وقت بسم اللہ کہتے ہیں، شیطان کہتا ہے اس گھر میں نہ مجھے ٹھکانہ ملا ہے نہ کھانا ملا ہے. اور جب بسم اللہ نہیں کہتا ہے گھر میں داخل ہوتے وقت یا کھاتے وقت، شیطان کہتا ہے یہاں پر ٹھکانہ بھی مل گیا اور کھانا بھی مل گیا. اور بسم اللہ کہنا ہے، اس کے علاوہ نہیں کچھ، بسم اللہ وعلا برکت اللہ یا بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ سب نہیں، بسم اللہ. کھانا کھانا ہے بسم اللہ، پانی پینا ہے بسم اللہ، اور سیدھے ہاتھ سے کھانا ہے، سیدھے ہاتھ سے پینا ہے. برتن گندا ہوتا ہے ہو جانے دو، سنت کو گندا مت کرو. ارے تم گندا کھا رہے تھے کیا بھائی؟ سیدھے ہاتھ سے پی، ارے گندا ہو جائے گا، تو گندا کھا رہا تھا کیا؟ تو نے ابھی جو حلق سے نیچے اتارا گندا تھا وہ، تو پھر گندا کیوں بول رہا ہے؟ ہاں، دائیں ہاتھ سے پینا، دائیں ہاتھ سے کھانا، دائیں ہاتھ سے لینا اور دائیں ہاتھ سے دینا، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے. اسی طرح سوتے وقت آیت الکرسی کا اہتمام کرنا، خود بھی یہ دعائیں پڑھ کے سوئیں، بچوں کو بھی، گھر والوں کو بھی تاکید کریں. اس لیے کہ جو بندہ دعائیں پڑھ کے سوتا ہے، شیطان، خاص طور سے آیت الکرسی، شیطان اس سے دور ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ایک محافظ، صبح تک ایک محافظ اس کے لیے مقرر کر دیتا ہے اور شیطان اس سے دور ہو جاتا ہے. اسی طرح تینوں کل پڑھ کے سونا، اللہ کے نبی تینوں کل پڑھتے تھے، اخلاص، فلک، ناس پڑھ کے آپ اپنے ہاتھوں پہ، ہتھیلیوں پہ تھتکارتے تھے اور اس کو اپنے بدن پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پورے جسم پر پھیرتے تھے، یہ عمل آپ تین بار کرتے تھے. اور آخری چیز، دعاؤں کا اہتمام کرنے کے ساتھ ساتھ جب ہم بیت الخلاء وغیرہ جائیں، یہ جنات کے اور شیطانوں کے حاضری کا مقام ہے، یہ وہاں جائیں، وہاں دعا پڑھ کے جائیں، بسم اللہ، اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث. تو یہ گھر کی اصلاح کے کچھ چند میں نے نکات آپ کے سامنے بہتری کے رکھے ہیں. اللہ تعالیٰ ان تمام باتوں پر مجھے بھی عمل کرنے کی توفیق دے اور آپ تمام کو بھی، ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ تعالیٰ گھروں کی اصلاح کرنے اور گھروں سے اللہ اس کے رسول کی نافرمانی والے کاموں کو ختم کرانے اور شرکیات اور کفریات والی چیزیں اور شیطان کو خوش کرنے والی چیزیں اپنے گھروں سے نکالنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم.